عبداللہ شاہ غازی کے سالانہ عرس کے دوسرے روز بھی درگاہ پر ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری رہا۔ مزار پر آنے والوں کو خصوصی سہولیات بھی فراہم کی گئیں۔ مزار کو خوبصورتی سے سجایا جا چکا ہے۔ مزار کے خدمتگاروں کا کہنا ہے کہ اس بار سیکیورٹی سمیت تمام امور بہتر ہیں، زائرین کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ بہت انتظام بھی صحیح ہے، اللہ کے کرم سے کوئی ایسے بات بھی نہیں ہوا، لوگ آ رہا جا رہا، مقصود کوئی ایسے خطرہ والی بات نہیں ہے۔ درگاہ پر آنے والے زائرین کا کہنا ہے کہ اس بار انتظامات گزشتہ سال کی نسبت بہتر ہیں۔ سیکورٹی کے بہت اچھے انتظامات ہیں، خاص کر رینجرز، پولیس، ٹریفک۔ درگاہ کے داخلی راستے کے ساتھ تمام سڑکوں کو حفاظتی انتظامات کے پیش نظر عارضی طور پر بند کر دیا گیا۔ کیمرامین وقار سلیمان کے ساتھ عاصم اشرف، نیو نیوز کراچی۔